जब के शाह को तुम्हारा सुनाने जाऊंगा अली खुदा के बली को लाने जाऊंगा जब के शाह को तुम्हारा सुनाने जाऊंगा
शाह को टुकड़ा सुनाने जाऊंगा, मैं जब के शाह को टुकड़ा सुनाने जाऊंगा। بسم الله الرحمن الرحيم. محترم صدر مجلس علماء اکرام، سادات نظام اور بھائیو اور بہنوں، السلام علیکم و رحمۃ اللہ. میں آج آپ لوگوں کے سامنے ایک شاعر پیش کرنا چاہتا ہوں، اسی لیے کہ علی کا ذکر کرے، علی کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے، علی کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے، ہمارے منہ میں ہو اچھی دعا کرے کہ علی کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے، علی کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے، ہمارے منہ میں ہو اچھی دعا خدا نہ کرے. آ جانا رسول اللہ.
خادم واجی ایران میں کس کے تیرے قصدہ پہ گا لکھا بابا جائے قرآن سلوات علی کے لہجے میں
مگر خدا نے بات کی علی کے لہجے میں، کروں گا عشق حیدر سے ملے گا رزق حیدر سے، کروں گا عشق حیدر سے ملے گا رزق حیدر سے، جسے جلنا وہ جل جائے جسے مرنا وہ مر جائے۔ مالا یوں بنور پو یوں علی عالم نے
خیلی جمعی گنگست نئی قطاور طاق نولو سحیل لان کیرم بایی قسمت ہے یعنی قسمت پیدا بچا باواز قرآن سلام آواز Yeah.